آداب حیدرآباد۔ حضرت سید شاہ احمد قتال حسینی رحمۃ اللہ علیہ کا عرس شریف ہر سال کی طرح اس سال بھی قدیم طریقہ کار کے مطابق بڑی عقیدت و احترام کے ساتھ منایا گیا۔ عرس شریف کے تمام تر انتظامات حضرت خواجہ سید شاہ حفیظ اللہ حسینی کی راست نگرانی و سرپرستی میں انجام دیے گئے۔ عرس شریف کے موقع پر بارگاہ شریف کے احاطے میں جلسے عظمت اولیاء اور محفل سماع کا اہتمام کیا گیا، جس میں حاضرین کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ عرس شریف کے موقع پر حضرت سید شاہ احمد قتال حسینی رحمۃ اللہ علیہ کی سوان حیات پر مشتمل ایک کتاب تجلیات قتالیہ کی رسم اجرا خواجہ سید شاہ حفیظ اللہ حسینی نے انجام دی۔ یا غریب نوا سمجھ میں آئے گا امداد کیسے ہو رہتی ہے، سمجھ میں آئے گا امداد کیسے ہوتی ہے، ذرا تڑپ کے پکارو قسم پرسی میں غریب، قسم پرسی میں غریب، بوگے سہارے پانچ سو اڑتالیس سال کے جو ہے یہ آستانہ ہے، اور یہ آستانہ کا جو ہے
حزب عمل درآمد قدیم قدیم جو ہے رواج کے مطابق جو ہے 548 سال سے جو آخری جمعرات کو جو ہے منایا جاتا ہے ہمیشہ اور اس وقت بھی جو ہے ہمیشہ کی طرح جو ہے بڑے شان شوکت کے ساتھ جو عرس منایا جا رہا ہے اور یہ حضرت سید شاہ امام خطاب الحسنی کا سلسلہ حضرت امام حسین کو پہنچتا ہے اور یہ سلسلہ بھی سلسلہ چلے آ رہا ہے اور جو ہے یہ جو ہے معاملہ ایسا ہے کہ ان کے والد جو ہے نورعالم حسینی ہیں اور ان کے دادا حضرت سید شاہ چندہ حسینی ہیں اور ان کا جو مقام جو ہے گوگی شریف ہے گلبرگہ ڈسٹرکٹ اور یہ جو ہے چندہ حسینی سرکار جو ہے جب جو ہے گلبرگہ تشریف لے گئے تھے تو وہاں پہ جو ہے حضرت خواجہ بندہ نواز سرکار سے ملاقات کے لیے وہ ٹائم پہ جو حضرت کی جو ہے عمر جو ہے 16 سال کی تھی چندہ حسین صاحب کی اور جو ہے بندہ نواز سرکار کی عمر جو ہے 100 سال کے تھے اور وہ ٹائم پہ جو ملاقات کے لیے گئے تو جو ہے جب بندہ نواز سرکار کی جو نظر جو ہے ہمارے چندہ حسینی کے اوپر گری تو فوراً جو ہے آپ اٹھ کر جو مجلس سے اٹھ کر جو ہے جا کے جو ہے اپنے چندہ حسینی کو ملاقات کر کے جو ہے ان کا ہاتھ مصافحہ لے کے جو ہے اپنے پاس بلا کے لا کے بٹھائے تو کچھ لوگ جو ہے عرض کریں یہ کیا ماجرا ہے آپ کی عمر 100 سال کی ہے اور وہ بچہ جو ہے 16 سال کا ہے ایسا کیوں کہ سرکار بول کے جو ہے محفل کے لوگ جو ہے کچھ عرض کرے تو انہوں نے بندہ نواز سرکار جو ہے عرض کیے کہ یہ جو بچہ ہے چندہ حسینی ان کی پیدائش جو ہے آسمان پہ فرشتے خوشیاں منا رہے تھے تو اس لیے جو ہے میرا بھی جو بچوں کو دیکھ کے جو ہے میں خوش ہو کے جو ہے میں ہاتھ دے کے جو ہے میں بلا کے لا کے میرے سامنے میرے بازو میں بٹھایا یہ میرا خود نصیب ہوں جو میں چندہ حسین سے ملاقات کیا یہ ایسے ولی ہیں جن کا بے حد بے شمار پورا ان کا خاندان جو ہے ولی کے ولیوں میں سے ولی ہیں ایک بھی جو ہے یہ نہیں ہے ہر جگہ جو ہے یہ لوگ جو ہے بس گئے ہیں کہ آلِ نبی کا جشن مناتے رہیں گے ہم مناتے رہیں گے ہم رحمت کی بارش میں نہاتے رہیں گے ہم رحمت کی بارش میں نہاتے رہیں گے ہم رحمت کی بارش میں نہاتے رہیں گے ہم آداب حیدرآباد